اس دور سے گزر رہے ہیں. لہٰذا ہم نے آج اعلان کیا تھا کہ 5 منٹ کے دعا مولانا حسین جعفری صاحب, عراق کے مظلومین اور روضہ اقدس, پاکستان کے مظلومین, بحرین, ایشیا, سعودی عرب میں جو بھی پھانسی میں سزا شروع کو دی گئی ہے, قید اللہ کو پھانسی سزا دی گئی, ٹھیک 12 بجے کے ہاتھ میں محسن جعفری صاحب سے گزارش کروں گا تو تشریف لائے, 2 منٹ دعا دل سے کیجیے, دل سے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت عراق کے جو حالات ہیں وہاں مزار مقدس محمد صاحب اور شان حیدر کردار کے اوپر جو خطرہ منڈا رہا ہے, ہم آپ یقیناً سرحدوں کی پابندیاں ہیں اور 147 ٹینک ہتھیار نہیں ہیں, لیکن ہم مایوس نہیں ہیں کیونکہ اللہ نے ہمیں جو سب سے بڑا ہتھیار دیا ہے دعا کا ہتھیار, اس سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں ہے, کیونکہ 147 کی بھی کوئی حد ہوتی ہے, ٹینکر پہ نکلی گولی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے, لیکن دعا وہ ہے جو یہاں سے چلتی ہے کعبہ قوسین و ارداں تک پہنچتی ہے اور عرش مولاس تک پہنچتی ہے. لہذا آئیے اس جشن جناب زین السلام اللہ علیہ کے اس مقدس و باعظمت محفل میں سر پر بیٹھ کر ہم جناب زید السلام اللہ کا واسطہ دے کر, امام زمانہ میں دی آپ کو زمان اسلام کا واسطہ دے کر, 12 امام اور 14 معصومین کا واسطہ دے کر پروردگار عالم سے دل سے دعا کریں کہ معبود ان ظالموں کو جلد سے جلد نیست و نابود کر دیں, معبود اہل بیت کے دشمن دنیا کے جس جس کونے میں جہاں بھی ہیں ان کو ذلیل و رسوا کر دیں, معبود اہل بیت کے چاہنے والے چاہے عراق میں ہوں, چاہے شام میں ہوں, چاہے ہندوستان میں ہوں, چاہے دنیا کے کسی بھی سرزمین پر ہوں, ان سب کی جان و مال و عزت آبرو کی حفاظت کر لیں, اور ہمارے امام معصومین کے لوگوں کی حفاظت فرما, پروردگار جو بھی ہم لوگوں کے طرف غلط ارادے سے آگے بڑھے اس کے پیروں کو توڑ دے, ان کو ہاتھوں کو توڑ دے, ان کو رسوا کر دے, ان کو غارت کر دے, ان کو نیز کو نابود کر دے. پروردگار اب وقت آ گیا ہے کہ جلد از جلد ہمارے امام زمانہ مہدی آخر الزمان علیہ السلام کا دنیا میں ظہور فرما دے تاکہ وہ دنیا میں آئیں اور دشمنان اہل بیت سے انتقام لیں, اور ہمیں توفیق عطا فرمائیں کہ جب وہ دنیا میں آئیں تو ہم ان کے ناصر و مددگار میں شمار ہوں. پروردگار آخر میں پھر دعا ہے کہ جلد سے جلد عراق کے اندر جو دہشت گرد ہیں, عراق کے اندر جو داعش کے نام سے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, پروردگار جو رفتار کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں, ان سب کو جلد سے جلد غارت کر دیں, ان سب کو دیش و نابود کر دیں, اور ہم لوگوں کو جلدی یہ خوشخبری سننے کو ملے کہ وہ سب غارت ہو گئے ہیں اور عراق ظالموں سے پاک ہو گیا ہے, وہ ظالم میں تو نابود ہو گیا.